आदाब सलाम, मैं सैयद जावेद हसन। द ग्रेट पैट्रियट्स के पहले एपिसोड में आप पीर अली के बारे में जान चुके हैं। इसके दूसरे एपिसोड में हम आज आपको एक ऐसे क्रांतिकारी और आज़ादी के मतवाले के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अंग्रेज़ों ने तोप के सामने रख कर उड़ा दिया था। ये शख्स कोई और नहीं, मौलवी बाकर अली थे। ऐसे पहले पत्रकार जिन्होंने हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए अपनी शहादत पेश की थी। वेबसाइट आवाज़ द वॉइस में प्रकाशित एक लेख में सिराज अनवर बताते हैं कि मौलवी बाकर अली का जन्म 1790 में हुआ था। उनका संबंध दिल्ली के एक इज्जतदार घराने से था। उनके पिता मौलाना मोहम्मद अकबर इस्लामिक स्कॉलर थे। बाकर अली ने घर में ही दीनी तालीम यानी धार्मिक शिक्षा ग्रहण की थी। बाद में उन्होंने दिल्ली के मशहूर विद्वान मियाँ अब्दुल रज़्ज़ाक़ की शागिर्दी में आगे की शिक्षा हासिल की। 1825 में दिल्ली कॉलेज में उनका दाखिला हुआ। इसी कॉलेज में वो फारसी के शिक्षक बने। बाद में कई सरकारी विभागों में जिम्मेदार पदों पर रहे, लेकिन उनका दिल कहीं नहीं लगा। अंग्रेजी शासकों के बेरहम रवैये से उनके दिल में बार बार बेचैनी पैदा हो रही थी। धीरे धीरे अंग्रेज़ों के प्रति उनके मन में बगावत का जज्बा पैदा होने लगा। इसी जज्बे के तहत उन्होंने अपने पिता के कहने पर सरकारी पद से इस्तीफा दे दिया। 1837 में बाकर अली ने भारतीय उपमहाद्वीप का पहला उर्दू साप्ताहिक दिल्ली उर्दू अखबार प्रकाशित किया। जिस मकान से अखबार का प्रकाशन शुरू किया गया वह दरगाह पंजा शरीफ कश्मीरी गेट से बिल्कुल सटा हुआ था। बाकर अली अखबार के संपादक भी थे। उन्होंने अखबार के लिए देश के विभिन्न भागों में प्रतिनिधि भी नियुक्त किए थे। यह अखबार 21 वर्षों तक प्रकाशित होता रहा। इस दौरान इसका 2 बार नाम बदला गया। हालांकि शुरुआती दिनों में अखबार ने अंग्रेजी हुकूमत की बहुत ज़्यादा मुखालफत नहीं की, लेकिन 1857 आते आते उसका तेवर घोर विरोधी हो गया। अखबार के माध्यम से बाकर अली तत्कालीन सरकार की जन विरोधी नीतियों को उजागर करते थे। समाज के सभी वर्गों को अंग्रेज़ों के खिलाफ एकजुट होने के लिए अपने आलेख के माध्यम से जनमत तैयार करते थे। इस अखबार की खास बात यह भी थी कि ये हिंदू मुस्लिम एकता का प्रबल पैरोकार था। इसने कई अवसरों पर अंग्रेज़ों की दोनों संप्रदायों के बीच नफरत फैलाने की साजिश को बेनकाब किया। इन तमाम वजहों से दिल्ली उर्दू अखबार और बाकर अली अंग्रेज़ों के निशाने पर आ गए। 14 सितंबर 1857 को बाकर अली को गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर अंग्रेज़ों के खिलाफ लोगों की भावनाएं भड़काने, आवाम को शासन के खिलाफ उकसाने और विद्रोहियों की मदद करने के अलावा कई तरह के मुकदमे चलाकर राजद्रोह का मुजरिम करार दिया गया। 16 सितंबर 1857 को अंग्रेज़ अफसर मेजर हडसन ने सजाए मौत का फैसला सुनाया। इसी फैसले के तहत मौलवी बाकर अली को सरेआम तोप के मुंह पर रखकर उड़ा दिया गया। बाकर अली जैसे महान क्रांतिकारी की शहादत को याद करने के लिए पत्रकारों के एक मंच उर्दू मीडिया फोरम ने बिहार की राजधानी पटना में 16 सितंबर को एक कार्यक्रम का आयोजन करने का फैसला किया है। कार्यक्रम के बारे में खानकाह मुनव्विया कमरिया के सज्जादा नशीन डॉक्टर शमीमुद्दीन अहमद मुनव्वी ने बिहार लोक संवाद को विस्तार से बताया। जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू मीडिया फोरम 16 सितंबर को मौलवी बाकर अली की याद में यौम शहादत मनाने जा रहा है। हम शमीम साहब से ये जानना चाहेंगे कि मौजूदा दौर की जो सहाफ़त है उसमें इस तरह के प्रोग्राम की क्या अहमियत है? आपने अच्छा सवाल किया। सहाफ़त भी इंसान की तरह और किसी समाज की तरह अगर अपने माजी से जुड़ी हुई न रहे तो उसके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा और किसी टारगेट को अचीव करने का मादा ख़त्म और तमाम हो जाता है। इसीलिए आज की सहाफ़त को अगर ज़िंदगी बख्शना है और अपने माजी से सबक लेना है तो हमें ऐसे इनेकात को जारी रखना होगा। मसलन अभी आपने बताया कि यौम शहादत मनाने जा रहे हैं। किसका? वो पहला आदमी जो सहाफ़ती बिरादरी का 1857 की जंग आज़ादी में शहीद हुआ, उसको याद करने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जंग आज़ादी में सहाफ़ियों का रोल सिर्फ मज़मून लिखना, नज़में लिखना, नारे लिखना नहीं था, बल्कि सहाफ़ी शुहदा की सफ़ में खड़े हुए थे, ये साबित होता है। यानी सहाफ़ियों का एक ऐसा रोल जो उनके कलम से आगे बढ़कर उनकी ज़ात तक पहुंचता है। आमतौर पर यह होता है कि मुकर्रिर तकरीर करके, कातिब लिखने वाला अपने कलम से अपना काम करके समझता है कि मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई, लेकिन ऐसा नहीं है।
ہم دیکھتے ہیں کہ صحافت قلم سے آگے بڑھ کر شہادت کی قطار میں بھی کھڑی ہوئی ہے. تو اس سے ایک نئی توانائی، ایک نئی زندگی صحافت کو ملے گی، اردو صحافت کو ملے گی. اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ یہ شہادت بہت بعد میں نہیں ہوئی تھی، بلکہ یہ وہ صحافی تھا جو ٹھیک 1857 میں ہی شہید ہوا تھا. ایک اور بات پتہ چلے گی کہ یہ شہادت کوئی اچانک حادثہ نہیں تھا کہ گولی چلی تھی اور ایک گولی ان کو بھی لگ گئی، بلکہ یہ ایک ایسے آدمی کو مارا گیا تھا جو آزادی کی لڑائی میں گھی ڈال رہا تھا، جو لگاتار ہندوستانیوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق کا ماحول بنا رہا تھا، جو مذہبی اور مسلکی اور رنگ و نسل کی تفریق کو مٹا کر آزادی کے حوالے سے لوگوں کو ایک کر رہا تھا. یہ اس کی شہادت تھی. یہ وہ آدمی مارا گیا تھا، مار ڈالا گیا تھا، جس آدمی نے اپنے دہلی اردو اخبار کو نام بدل کر آزادی کے رہنما کے نام پر اخبار الظفر کر رہا تھا. یہ اس کو مارا گیا تھا، یہ اس کو شہید کیا گیا تھا. یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اس صحافی کی موت گویا آزادی کی اسپرٹ کو مارنے کی کوشش تھی. اور اس حوالے سے یہ دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ آج کی صحافت میں بھی ہم صرف رپورٹنگ تک محدود نہ رہیں، بلکہ جو مین اسٹریم ہے اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، اپنے ملک کے اتحاد و اتفاق کے لیے، اپنے ملک کی ترقی کے لیے، اس میں صحافت کا جو رول ہونا چاہیے. کہا جاتا ہے کہ ڈیموکریسی کا چوتھا پیلر ہے صحافت. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیموکریسی کے جتنے پیلر ہیں وہ زیادہ تر فرضی ہوتے جا رہے ہیں، ان کا وجود بے معنی ہوتا چلا جا رہا ہے، وہ تھے موضوع اور مہمل ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایسے وقت میں چاروں پیلر کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے جو چوتھا پیلر ہے صحافت کا، اس کو بھی ایسے انوگریشن سے، ایسے انعقاد سے، ایسی یادگاروں سے یقیناً زندہ کیا جا سکتا ہے. اور آج کی صحافت میں بھی وہ دم خم پیدا کیا جا سکتا ہے جس سے ملک کی ترقی کی لڑائی کو ہم اچھی طرح مضبوطی کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ لڑ سکیں. اردو میڈیا فورم کے جنرل سیکرٹری اور اردو کے وریشٹھ پترکار ڈاکٹر ریحان غنی نے باقر علی کی شخصیت پر تفصیل سے روشنی ڈالی. ہم ریحان صاحب سے مولوی باقر علی کی شخصیت پر کچھ جاننا چاہیں گے. مولانا محمد باقر مشہور ادیب اور دانشور مولانا محمد حسین آزاد کے والد تھے. انہوں نے دلی سے دلی اردو اخبار نکالا تھا. انگریزوں کے کٹر مخالف تھے، زبردست اپنے اخبار میں اس کے خلاف، انگریزوں کے خلاف لڑتے رہے. اس کے پاداش میں مولانا محمد باقر کو 1857 میں مسلسل انگریزوں کے خلاف لکھ رہے تھے اور وہ سرگرم تھے، تو اس کے پاداش میں انگریزوں نے ان کو توپ پہ باندھا اور ان کو توپ سے اڑا دیا. یہ پہلی شہادت تھی کسی عالم کی اور کسی صحافی کی. مولانا محمد باقر کا اخبار دلی اردو اخبار شمالی ہند کا پہلا اردو اخبار تھا جس نے داغ بیل ڈالی اور یہ پیغام دیا کہ صحافت کا اصل کردار کیا ہے، صحافت کہتے کسے ہیں اور صحافت کیا چاہتی ہے. عام طور پر دیکھا یہ جاتا ہے آج کے دور میں کہ صحافت کاروبار ہو گئی، جبکہ پہلے جتنے بھی اخبارات نکلے وہ کسی نہ کسی مشن کے تحت نکلے، کسی نصب العین کے تحت نکلے. انگریزوں کے زمانے میں جو اخبارات نکلے یا جو رسالے بھی نکلے وہ سب اس مقصد کے تحت نکلے کہ انگریز نے یہاں جو انگریز مسلط ہیں، جو انگریزی کو حکومت ہے وہ ہماری حکومت نہیں ہے، اس ملک کو لوٹ رہی ہے، اس لیے انگریزوں کے گرفت سے ہم کو اس ملک میں آزاد کرانا. اس مقصد کے تحت ہی زیادہ تر اخبارات نکلے، چاہے وہ ہندی کو ہیں چاہے اردو کے ہوں. اسی کے تحت مولانا باقر نے بھی اپنا اخبار نکالا، دلی اردو اخبار، اور پوری شد و مت کے ساتھ یعنی مولانا محمد باقر کی شہادت اور ان کی شخصیت اور ان کا کردار اس بات کا پیغام دے رہا ہے کہ ہم اس ملک
جب ملک آزاد ہو گیا ہے تو یہ ذمہ داری اب ہم پر ہی عائد ہوتی ہے، یعنی اردو صحافیوں پر یا صحافیوں پر یہ عائد ہوتی ہے کہ اب اس ملک کی ترقی کے لیے ہم کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. پہلے اخبار جو نکلے وہ ملک کو آزاد کرانے کے لیے نکلے تھے. اب ہم کو یہ لگتا ہے کہ اب اخبار اس لیے نکالا جانا چاہیے کہ ہم کو اس ملک کی ترقی کے لیے حصہ بننا. 16 ستمبر کو بہار میں غالباً پہلی مرتبہ مولانا باقر کا یوم شہادت منانے کی اردو میڈیا فورم تیاری کر رہا ہے، اور یہ تیاری محض اس وجہ سے ہے کہ ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مولانا باقر کا جو عزم تھا وہی عزم آج بھی میڈیا کا ہونا چاہیے. تو آپ نے دیکھا کہ مولانا باقر کی کیا شخصیت تھی. ہم امید کرتے ہیں کہ مولانا باقر علی کی شہادت کو یاد کرتے ہوئے میڈیا خاص طور سے اس بات کو سمجھے گا کہ اس کی کیا ذمہ داری ہے. کیمرہ پرسن شیش احمد کے ساتھ میں سید جاوید حسن، بہار لوک سنواد .net پٹنہ.